दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो लोग रमजान के महीने में सहरी करके सो जाते हैं उनके साथ क्या होता है। यकीन मानिए दोस्तों, आप भी ये जानकर हैरान हो जाएंगे। तो चलिए जानते हैं कि उनके साथ आखिर क्या होता है। तो रमजानुल मुबारक अपनी पूरी अजमत और बरकत के साथ आता है और इस महीने में हमारी नौजवान नस्ल बरकत हासिल करने के बजाय इसका उल्टा उनकी आदत बन चुकी है कि वो सारी सारी रात जागते हैं। कोई क्रिकेट जैसे खेल खेलता नजर आता है तो कोई मोबाइल फोन या मूवी देखता है। और इसी तरह जब सहरी का वक्त होता है तो ये लोग सहरी करके रोजा रखते हैं और नमाज फजर अदा करके सो जाते हैं। दोस्तों, जो लोग सहरी के बाद सो जाते हैं वो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का ये बयान जरूर सुन ले। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। दोस्तों, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की मशहूर रिवायत है कि जब मुअज्जिन फजर की अजान देकर खामोश हो जाता तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते और 2 रकात सुन्नतें अदा करते और उसके बाद अपनी दाहिनी करवट पर लेट जाते थे, यहाँ तक कि मुअज्जिन इकामत कहने की इजाजत हासिल करने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आता तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नमाज के लिए मस्जिद तशरीफ ले जाते थे। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर की नमाज के बाद सूरज निकलने तक जिक्र खुदा में लगे रहने से रिज्क में बरकत होती है। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती है कि मैं सुबह के वक्त सोई हुई थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुजरे तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझे पाँव से हिलाया और फरमाया, बेटी उठो और अपने रब की तरफ से रिज्क की तकसीम में शामिल हो जाओ और लापरवाह लोगों की आदत ना बनाओ। अल्लाह ताला सुबह सादिक से लेकर सूरज निकलने तक लोगों का रिज्क तकसीम करता है। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रिज्क हासिल करने के लिए सुबह सादिक से सूरज निकलने तक मत सोया करो। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से इसकी वजह पूछी गई तो फरमाया कि उस वक्त 70 मर्तबा तस्बीह तकबीर अस्तगफार कहने से रोजी में बरकत होती है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है, जमीन की सतह पर किए जाने वाले 3 कामों की वजह से जमीन अपनी तकलीफ का इजहार करती है। नंबर 1, किसी का नाहक खून बहने से। नंबर 2, वो गुस्ल जो जिना जैसे बुरे काम के बाद किया जाए। और नंबर 3, सूरज निकलने से पहले सोने से। हजरत अबू वाइल फरमाते हैं कि हम सुबह की नमाज पढ़ने के बाद हजरत इब्ने मसऊद रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ गए, दरवाजे से सलाम किया तो उन्होंने हमें इजाजत दे दी, मगर हम थोड़ी देर दरवाजे के पास ठहरे रहे तो एक बांदी आई और उसने कहा, तुम अंदर क्यों नहीं दाखिल हो रहे हो। फिर हम अंदर दाखिल हुए तो देखा हजरत अब्दुल्ला बैठे तस्बीह पढ़ रहे थे। उन्होंने फरमाया, तुम्हें किस चीज ने अंदर आने से रोका जबकि तुम्हें इजाजत दे दी गई थी। तो हमने कहा, हजरत कोई बात नहीं, सिवाय इसके कि हमने ख्याल किया कि शायद घर वालों में से कोई सो रहा हो। इस पर हजरत अब्दुल्ला ने फरमाया, तुमने इब्ने उम्मे अबद के घर वालों के बारे में गफलत का गुमान किया। रावी कहते हैं कि फिर हजरत अब्दुल्ला ने तस्बीह पढ़ना शुरू कर दी, यहाँ तक के ख्याल हुआ कि सूरज निकल गया है। तो बांदी से फरमाया कि देखो क्या सूरज निकल आया है। बहुत सी रिवायत में है कि अल्लाह पाक सुबह सादिक से लेकर सूरज निकलने तक मखलूक के लिए रिज्क तकसीम करता है। जाने वो लोग जो इस पूरे वक्त में गाफिल रहते हैं, सोए रहते हैं, वो रिज्क की बरकत से महरूम हो जाते हैं। इस हदीस से मालूम हुआ कि सुबह सादिक से लेकर सूरज निकलने तक रिज्क की तकसीम होती है और इस वक्त सोना लापरवाह लोगों का रवैया है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और सहाबाई किराम रजी अल्लाह ताला अन्हु का तरीक़ेकार था कि वो फजर की नमाज पढ़ लेते थे तो सूरज निकलने तक अपनी जगह पर ही बैठे रहते थे और जिक्र अज़कार में लगे रहते थे। उस वक्त जिक्र इलाही में मसरूफ रहने से
رزق میں برکت ہوتی ہے، اور ہمارے معاشرے میں راتوں کو جاگنا تو ایسے ٹرینڈ بن چکا ہے کہ نوجوان دیر رات تک 3-4 بجے تک جاگتے رہتی ہے اور فیس بک، واٹس ایپ وغیرہ پر اپنا وقت ضائع کرتے رہتے ہیں۔ اسی طرح ان کے صبح کی نماز بھی قضا ہو جاتی ہے اور یہ دوپہر کے 12 سے 1 بجے تک سوتے رہتے ہیں، اور ان کے گھر میں بھی کوئی ایسا فرد نہیں ہوتا جو انہیں ایسا کرنے سے روکے۔ ہم آج کی اس ویڈیو میں آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ایسے نوجوان کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا ارشاد فرمایا ہے، اور ان کی قسمت میں کیا کچھ لکھ دیا جاتا ہے جو ایسے حالات کی لپیٹ میں آ چکے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ جو بھی انسان صبح کے وقت میں سویا رہتا ہے تو اس عمل کو اسلام نے سخت ناپسند قرار دیا ہے۔ یہ دوپہر کے علاوہ کسی بھی اور وقت میں مت سویا کرو، اسے کیلولہ کہا جاتا ہے اور اسے دوپہر کے وقت ہی ادا کیا جاتا ہے، اور یہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی کیا کرتے تھے۔ کیلولہ وہ نہیں کہ انسان پیٹ بھر کر کھانا کھا کر سو جائے۔ کیلولہ سے مراد وہ عمل ہے جس میں آپ نے کھانا کھایا ہے یا نہیں، بس تھوڑی دیر دوپہر کے وقت آرام کر لینا چاہیے تاکہ آپ کا جو باقی کا دن ہے وہ صحیح سلامت گزرے، اور دن کے باقی حصے میں آپ اپنے کام کو اچھی طرح سے کر سکے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا تھا کہ کھانا کھا کر فوراً نہ سویا کرے، کیونکہ ایسا کرنے سے انسان کے دل میں سختی آ جاتی ہے، اور آج کی تاریخ میں تو یہ بات اس حد تک گہرائی میں آ پہنچی ہے کہ یہاں پر ڈاکٹرز بھی یہی کہتے ہیں کہ اگر انسان کھانا کھا کر فوراً سو جاتا ہے تو وہ دل کے عارضے میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اور یہی بات آج سے 1400 سال پہلے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی تھی۔ اب آتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ارشاد کی طرف۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا تھا کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور عرض کی، یا علی، صبح سویرے جو شخص سویا رہتا ہے اس کی قسمت میں کیا کچھ لکھا جاتا ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، اے اللہ کے بندے، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو بھی شخص صبح کے وقت سویا رہتا ہے اور اس کے فجر کی نماز بھی قضا ہو جاتی ہے، یا پھر وہ فجر کی نماز ادا کر کے سو جاتا ہے، جب فرشتے آسمان سے اس کے مقدر کا رزق زمین کی طرف لاتے ہیں اور انسانوں میں رزق کو بانٹنے لگ جاتے ہیں، تو جب کسی انسان کو سویا دیکھتے ہیں تو ان کے حصے کا رزق فرشتے اپنے ساتھ لے کر آسمان کی طرف لوٹ جاتے ہیں، اور جب وہ اپنی نیند سے بیدار ہوتا ہے تو ایسے لوگ اپنی رزق کی تنگی کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ آپ نے اکثر ایسے لوگوں کو دیکھا ہوگا۔ کبھی آپ ان لوگوں سے جو رزق کی تنگی کی شکایت کرتے ہیں، ان سے جب آپ یہ پوچھو گے کہ صبح یہ لوگ کتنی بجے اٹھتے ہیں، تو ان کا جواب زیادہ تر یہی ہوگا کہ صبح سویرے تو ہماری آنکھ کھلتی ہی نہیں، ہم سے صبح اٹھا ہی نہیں جاتا، ہمیں صبح اٹھنا بہت مشکل لگتا ہے۔ لہٰذا یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ایسے لوگوں پر رزق تنگ کر دیا جاتا ہے، اور پھر وہ اپنی تندرستی اور بے روزگاری کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ صبح سویرے اٹھ کر فجر کی نماز ادا کرے، قرآن پاک کی تلاوت کرے، پھر اس کے بعد اپنے دن کا آغاز کرے۔ پھر آپ دیکھیں کہ آپ کا دن کیسے سکون کے ساتھ گزرتا ہے۔ آپ کے دن میں بھی برکت ہوگی، آپ کے رزق میں بھی برکت ہوگی۔ اور اسی کا الٹا، جو لوگ 12 سے 1 بجے تک سو کر اٹھتے ہیں، ان کا یہ حال ہوتا ہے کہ جب وہ اپنے دن کا آغاز کرتے ہیں تو انہیں اپنے کام کی ہی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہے، اور وہ یہ بھی نہیں جان پاتے کہ ان کا آج کا دن کیسے گزرا ہے۔ ان کا دن پلک جھپکتے ہی گزر جاتا ہے، اور وہ لوگ جو صبح جلدی اٹھتے ہیں وہ اپنی تمام کام اچھے سے کر پاتے ہیں، ان کے رزق میں برکت ہوتی ہے،
اور وہ ایک سکون اور خوشحال زندگی بسر کرتے ہیں۔ انہیں کسی بیماری کی بھی شکایت نہیں ہوتی۔ ایسے لوگ ہمیشہ تندرست رہتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو میرے دوستو، ویڈیو آپ سب کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔